बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए, कल हम लोगों ने ये पढ़ा था कि अपने दुनियावी मकासद के लिए कितने जरी थे ये लोग शिया कि हदीसें गढ़ लेते थे। और चूंकि हदीस गढ़ना कोई ऐसे ही बच्चों का खेल तो था नहीं कि कोई भी हदीस गढ़ ले और वो करेंसी चल जाए। करेंसी नोट नकली बनाना फराडियों का काम है और इतना आसान नहीं है कि हर कोई बना ले, छाप ले और चला दे। ऐसे ही ये चोरियां इनकी उस जमाने में पकड़ी जाती हैं, इसलिए जो इसके माहिरीन होते थे उनसे कहते थे कि जरा बना दीजिए। तो एक मुख्तार सकफी मशहूर खारिजी है, कई लोगों के साथ रहा, कई लोगों के खिलाफ बगावत किया। और उसके बाद जब अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रजी अल्लाह अन्हु के खिलाफ कूफा में बगावत किया, इसने फुरूश किया, तो दीनी सपोर्ट भी चाहता था ये। तो किसी से, एक आदमी से कहा कि एक हदीस गढ़ दीजिए और ढेर सारा इनाम दूंगा आपको। 10,000 दिरहम बहुत बड़ी रकम होती है, और गाड़ी मिलेगी, नौकर मिलेगा, और उसके साथ साथ ड्रेस मिलेगा। तो आदमी जरा दीन का खौफ रखने वाला रहा होगा, तो उसने कहा नहीं, अल्लाह के रसूल के बारे में नहीं कर पाऊंगा मैं, लेकिन किसी सहाबी से अगर कोई चाहते हो तो बना देता हूँ, और कीमत थोड़ी सी घटाना चाहो तो घटा भी दो। तब उससे मुख्तार सख्फी ने कहा कि देखिए, नबी के ताल्लुक से अगर कोई हदीस मिलेगी तो वो ज्यादा असर करेगी, वो मेरे ज्यादा काम की है। लेकिन जाहिर है नबी पर झूठ बोलना ये ज्यादा अजाब का बाइस भी है, तो खतरे वाला काम है। हाँ, इसलिए उसने, तो इस तरह से ये कहना चाहते हैं एक मिसाल देकर कि दुनियावी मकासद के हुसूल के लिए शियों ने हदीसें गढ़ी हैं। हमने कल पढ़ा था उसको। आज इंशाअल्लाह हम ये देखेंगे तमवीह शिया बिवज़इल असानीद अल मुज़य्यफ़ा। मव्वहा युमव्विहु, तमवीह कहते हैं धोखा देना, अगर या मिलावट करना। मव्वहल हक़्क़ बिल बातिल, बातिल को हक के साथ खलत मलत कर दिया। और मव्वहल कलाम यानी उसे मुज़य्यन कर दिया है, हसीन और खूबसूरत बना दिया है। या अगर किसी और धात वगैरह के लिए इस्तेमाल हो तो उस पर मतलब ये होता है कि पॉलिश कर दिया है। किसी प्लास्टिक के ऊपर सोने की पॉलिश कर दिया, तो तमवीह उसको कहते हैं। अलग अलग सियाक के एतबार से अलग अलग माना इसका होता है। यहाँ कलाम में जब इस्तेमाल हो, बात में, हदीस में, तो उससे मुराद धोखा देना और गढ़ लेना है। तमवीह शियती बिवज़इल असानीद अल मुज़य्यफ़ा। अल असानीद अल मुज़य्यफ़ा यानी गढ़ी हुई, जाली, जाली सनदें बनाते थे लोग। हदीस तो बनाते ही थे, यानी मतन गढ़ गढ़ के पेश करते थे अपने काम से, काम की, और उसके बाद जाली सनद से उसको ले जाके जो है या जाली सनद तैयार कर लेते थे, या ऑलरेडी कोई सनद होती थी मोतबर, और उसी से ले जाके जोड़ देते थे। तो जाली सनदें वज़ा करके सिया धोखा देते थे, पूरी की पूरी हदीस गढ़वाते थे, गढ़ते थे, और जाली सनदें बनते बनाते और बनवाते थे। इश्तगल शिअतु बिल हदीसी व समिउ मिन अस्सिक़ाति व अरफु अल असानीद अस्सहीहा। शिया ने हदीस में इश्तिगाल किया, यानी हदीस में मशगूल हुए, हदीस के सुनने सुनाने में लगे। वसमिउ मिन अस्सिक़ात, और सिक़ह रावियों से हदीस सुनी। वअरफु अल असानीद अस्सहीहा, और सही सनदों को पहचाना।
ثم وضعوا علیہا الاحادیث، پھر اسی پر حدیثیں بنا ڈالی، اسی سند پر، التي تتفق عقیدتهم، جو ان کے عقیدے سے متفق ہوتی تھی. واو زائد ہے، واو کے بغیر رہے گا. التي تتفق عقیدتهم، جو ان کے عقیدے کے موافق ہوتی تھیں، وہ حدیثیں اس سے جوڑ دیتے تھے. وَأَضَلُّوا بِهَا كَثِيرًا، اور اس کے ذریعے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر دیا. فَكَانَ مِنْهُمْ مَنْ يُسَمَّى بِالسُّدِّ، شیعوں میں سے ایک آدمی ایسا تھا جس کا نام سدی تھا. وَمِنْهُمْ مَنْ يُسَمَّى بِابْنِ قُتَيبہ، اور شیعوں میں ایک ایسا تھا جس کا نام ابن قتیبہ تھا. تو سدی اور ابن قتیبہ، سدی اور ابن قتیبہ، یہ دو شیعہ نام ہیں، اور یہی اسی نام سے دو معروف جو ہے عالم یا امام گزرے ہیں سنیوں میں، امام سدی اور مسلم ابن قتیبہ. سدی و عبد الرحمن السدی ہیں جو سنیوں کے ہیں. تو ایک مسلم ابن قتیبہ ہیں اور ایک عبد الرحمن السدی، یہ معتبر ہیں، یہ بڑے عالم ہیں. لیکن شیعوں میں بھی اسی نام کے دو لوگ پائے جاتے ہیں. اب دھوکہ یہ دیا کہ جب سدی نے کہا ہے یا امام ابن قتیبہ نے کہا ہے، تو اب لوگ یہ دھوکہ کھا جائیں گے کہ یہ تو وہی سنی ہے امام قتیبہ اور سدی. حالانکہ یہ سدی کوئی اور ہے، ابن قتیبہ کوئی اور ہے. اس کی بات لا کے اس میں جوڑ دیا، سند میں دھوکہ دے دیا، سند ہی میں دوسرے لوگوں کو لا کے داخل کر دیا. تو وَأَضَلُّوا بِهَا كَثِيرًا، بہت سارے لوگوں کو انہوں نے گمراہ کیا. فَكَانَ مِنْهُمْ مَنْ يُسَمَّى بِالسُّدِّ، تو انہی میں سے ایک آدمی تھا جس کا نام سدی تھا، اور انہی شیعوں میں سے ایک آدمی ایسا تھا جس کا نام ابن قتیبہ تھا. فَكَانُوا يَرَوُونَ عَنْهُمَا، تو وہ لوگ شیعہ لوگ انہی دونوں سے روایت کرتے. فَيَظُنُّ مَنْ لَا يَعْرِفُ حَقِيقَةَ الْحَالِ أَنَّهُمَا الْمُحَدِّثَانِ الشَّهِيرَانِ، تو جو آدمی حقیقت حال نہیں جانتا تھا وہ اس گمان میں پڑ جاتا تھا کہ یہ دونوں مشہور محدثین ہیں. وہ یہ سمجھتا تھا کہ یہ مشہور محدث ہیں دونوں، جو کہ معروف ہیں اہل سنت والجماعت کے ہاں. تو اس کو ایسا لگتا تھا کہ Espere. جی، تو دیکھیے دھوکہ کیسے دیتے تھے کہ سدی اور ابن قتیبہ اپنے شیعہ عالموں سے، شیعوں سے روایت کرتے تھے، اور دھوکہ یہ دیتے تھے جو نہیں جانتا تھا حقیقت حال، وہ یہ سمجھتا تھا کہ سدی وہی مشہور محدث ہیں یا ابن قتیبہ وہی مشہور محدث ہیں جو اہل سنت کے ہاں مشہور ہیں. مع ان كل من السدی وابن قتیبہ اللذین ينقل عنہم الشیعہ الرافضی غال، حالانکہ یہ دونوں سدی اور ابن قتیبہ جن سے شیعہ نقل کرتے تھے، روایت بیان کرتے تھے، رافضی تھے اور گالی قسم کے تھے، بڑے متشدد شیعہ تھے، رافضی تھے سدی اور ابن قتیبہ.
वलाकिन जहाबज़त उलमा अस्सुन्ना व उलमा अल हदीसी कशफू दखीलत अमरिहिम। जहाबज़ा कहते हैं बहुत जो माहिर हो, महारा। लेकिन सुन्नत के माहिरीन और हदीस के जानकारों ने कशफू, पोल खोल दिया, दखीलत अमरिहिम, उनके इख्तलात का, उनके मामले के इख्तलात का, या उनके इख्तलात का, उनके धोखे का पोल खोल दिया। वत्तलउ अन्नास अला हकीकति हालिहिम, और लोगों को बाखबर कर दिया हकीकत हाल से, बता दिया कि ये एक सुद्दी है जो शिया और राफिजी है, गाली किस्म का, और इब्ने क़ुतैबा भी वो शिया है, गाली है। वमय्यज़ू बैन सुद्दियैनि बिल कबीर वस्सगीर, और उन्होंने दोनों सुद्दियों में तमीज कर दिया कबीर के जरिए से। यानी एक को कहा ये सुद्दी कबीर हैं, जो अब्दुर्रहमान अस्सुद्दी हैं, जो सुन्नी हैं, उनको सुद्दी कबीर से कह के दो सुद्दी सगीर से तमीज कर दिया। वो गालिबन जो है ये सुद्दी कबीर जो सुन्नी है, उनका पोता था वो सुद्दी सगीर जो शिया था। तो इन्होंने कहा कि एक सुद्दी कबीर हैं जो अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, मुहद्दिस हैं, मशहूर हैं। और ये जो फराडी सुद्दी है, छोटा, जो शिया और गाली है, ये नाकाबिले एतबार है। तो सुद्दी सगीर और सुद्दी कबीर के जरिए से तमीज किया और कहा ये सिक्का है, वह सगीर वह हुआ कज़ाब वज़्ज़ा, और जो सुद्दी सगीर है वो झूठा है और हदीसें गढ़ने वाला है। वह कज़ालिक मय्यज़ू, वह कज़ालिक मय्यज़ू, ऐसे ही उन्होंने तमीज किया इब्ने क़ुतैबा में भी। मय्यज़ू बैना इब्ने क़ुतैबा अश्शीई व बैना अब्दुल्ला मुस्लिम इब्ने क़ुतैबा, और ऐसे ही उन्होंने इब्ने क़ुतैबा शिया और इब्ने क़ुतैबा जो कि सुन्नी है, इन दोनों में तमीज कर दिया। जो अब्दुल्ला मुस्लिम बिन क़ुतैबा हैं, कहा ये सुन्नी है और इनका शियों से ताल्लुक नहीं है। वलम यक़्तसिर शियअतु अला ज़ालिका बल वज़अu अल कुतुब। तो ये हो गई बात, एक इब्ने क़ुतैबा सुन्नी और एक है इब्ने क़ुतैबा शीई। एक सुद्दी सगीर है और एक है सुद्दी कबीर। तो जो सुद्दी कबीर हैं, हाँ, वो सुन्नी है, और जो सुद्दी सगीर है वो गाली शिया है, झूठा है, हदीसें वज़ा करने वाला है। वलम यक़्तसिर अश्शिअतु अला ज़ालिका बल वज़अu अल कुतुब व मलऊहा बिअबातिलिहिम व नसबूहा इला अहली सुन्नाह। इसी पर बस नहीं किया शियों ने, लम यक़्तसिर, इसी पर इक्तफा नहीं किया, अला ज़ालिक बल वज़अu अल कुतुब, बल्कि उन्होंने किताबें भी लिखवाई, किताबें गढ़ी, व मलऊहा बिअबातिलिहिम, और अपने बातिल नजरियात से उसे भर दिया, व नसबूहा, और उसे मंसूब कर दिया, इला अहले सुन्ना, अहले सुन्नत के किसी इमाम की तरफ। ये तो और बड़ा धोखा हुआ, पूरी किताब झूठ से भर दी और उसके बाद उसे सीधा का सीधा किसी सुन्नी आलिम की तरफ मंसूब कर दिया। जैसे किताब उन्होंने लिखी है सिर्रुल आरिफीन, शियों की किताब, उन्होंने लिखवाई, मजहूल मुअल्लिफ है, और उसकी निस्बत इमाम गजाली की तरफ कर दी। कहा यह सिर्रुल आरिफीन इमाम गजाली की है, हालांकि इमाम गजाली की वो नहीं है। वक़द अफ़सद शिअतु इल्म अल इमाम अली। तीसरा जुर्म बता रहे हैं। पहला जुर्म तो ये कि झूठ बोलते थे, दूसरा जुर्म ये कि ये लोग जो है सनद में गड़बड़ी करते थे,
اور شیعہ اور سنی عالم کو خلط ملط کر دیتے تھے، اور تیسرا یہ کہ باقاعدہ پوری کتاب لکھ دیتے اور کسی سنی عالم کی طرف منسوب کر دیتے تھے، جیسے سر العارفین۔ اور اگلا جرم ان کا یہ ہے کہ انہوں نے افسد الشیعۃ علم الامام علی کرم اللہ وجہہ، شیعہ نے بگاڑ دیا امام علی، امام پتہ نہیں کیوں انہوں نے لکھا ہے، امام نہ لگائیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ امام جو ہے وہ شیعوں کا کے یہاں امامت ایک الگ منصب ہے، اور اسی اعتبار سے وہ علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ امام علی بولتے ہیں۔ بہرحال سیدنا علی کرم اللہ وجہہ یا رضی اللہ عنہ، یہاں بھی ملاحظہ یہ ہے کہ جب تمام صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہ کی سرٹیفکیٹ دی ہے تو بہتر یہ ہے جیسے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ نے کہا، تو یہ ان کے ساتھ خاص ہو گیا، حضرت صحابہ کرام کے ساتھ رضی اللہ عنہ، وہی استعمال کرنا زیادہ بہتر ہے۔ علی رضی اللہ عنہ، سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے علم کو بھی شیعوں نے بگاڑ ڈالا ہے، کیونکہ ان کو ان سے بھی محبت نہیں تھی، وہ تو ایک چولا انہوں نے اختیار کیا تھا اور اپنے مقاصد کے لیے ان کے نام کا سہارا لیا تھا، تو امام علی یا علی رضی اللہ عنہ پر بھی ظلم ڈھایا ہے، ان کے علم کو بھی برباد کر دیا ہے، بما نسبوہ الیہ من الاقوال، جو انہوں نے منسوب کیا اقوال ان کی طرف، وما اعتقدوہ فیہ من العقائد، اور وہ عقائد جو انہوں نے ان کے بارے میں رکھا ہے، التی وضعوا لها الحدیث، جن کے لیے انہوں نے حدیثیں گڑھی ہیں، تو جعل اصحاب الحدیث من اہل الصحیح لا يعتمدون من حدیث علی وفتاواہ، اسی وجہ سے اصحاب احادیث کو، ان لوگوں کے عمل نے اہل حدیثوں کو، جو صحیح اہل حدیث، اہل الصحیح ہیں، اہل حدیث ہیں، ان لوگوں کو ایسا بنا دیا کہ لا یعتمدون من حدیث علی، علی کی حدیث پر انہیں اعتماد ہی نہیں ہوتا ہے، علی رضی اللہ عنہ کے فتاوے پہ بھروسہ نہیں رہ جاتا ہے، الا ما جاء عنہ من طریق اہل بیتہ خاصہ، سوائے انہی روایتوں کے جو خاص طور پر اہل بیت کے طریق سے آئی ہوئی ہیں، یا عبداللہ ابن مسعود کے شاگردوں کی سند سے آئی ہوئی ہیں، جیسے عبیدہ سلمانی ہیں اور شریح ہیں، ابی وائل ہیں، ونحوہم، اور ان جیسے لوگ ہیں۔ یہ اعلام الموقعین میں علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے یہ بات ذکر کی ہے۔ تو یہ پیراگراف جو آخر والا ہے، اس میں آپ لوگوں نے کیا سمجھا؟ اس میں بتانا یہ چاہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ کے علم کو بھی تباہ کر دیا ہے، اس لیے کہ علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بہت سے اقوال اور بہت سے عقائد انہوں نے گڑھ کے منسوب کر دیے ان کی طرف، تو جب گڑھ کے منسوب کر دیا ان کی طرف، تو ان کا جو صحیح علم اور صحیح روایتیں اور صحیح عقائد اور صحیح اقوال تھے وہ بھی نامعتبر ہو گئے۔ اب لوگ بہت چوکنا ہو گئے، علی رضی اللہ عنہ کی حدیثیں لینے اور ان کے فتاوے اختیار کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچنے لگے، بلکہ ایسا ہو گیا کہ اہل حدیثوں نے یہ کہا کہ کسی اور سے اگر علی رضی اللہ عنہ کی کوئی حدیث آتی ہے تو ناقابل قبول ہے، خاص طور پر اگر ان کے اہل بیت سے آتی ہے، معتبر ذریعے سے آتی ہے، ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے شاگردوں کے حوالے سے آتی ہے، تب وہی قبول کریں گے۔ تو ایک نقصان تو انہوں نے علی رضی اللہ عنہ کو بھی پہنچایا۔ تو اب اس طریقے سے انہوں نے دھوکہ دیا ہے، جعلی سندیں وضع کر کے، یا تو باقاعدہ جعلی سندیں وضع کی، یا تو اگر کوئی ہم نام ہے ان میں سے کوئی راوی شیعوں میں، تو دھوکہ دے کے گھما کے یہ جو ہے تاثر دیا کہ وہ جو ہے سنی امام ہے، ان سے روایت آئی ہوئی ہے، انہوں نے یہ بات کہی ہے، حالانکہ یہ چوری پکڑی ہے علماء نے، جیسے سدی اور ابن قتیبہ ہیں، تو
علماء کرام نے بیان کیا کہ دیکھو ایک سدی کبیر ہے، ایک سدی صغیر ہے، جو کبیر ہیں وہی کبیر ہیں، اور جو صغیر ہے وہ فرادی ہے، وہ کذاب اور وضاح ہے۔ ایسے ہی ابن قتیبہ میں ایک ابن قتیبہ شیعی ہے اور ایک ابن قتیبہ سنی ہے۔ ایک فرادیہ کیا انہوں نے کہ باقاعدہ پوری کتاب لکھی اور اس کو کسی سنی امام کی طرف منسوب کر دیا۔ ایک ظلم یہ ڈھایا کہ علی رضی اللہ عنہ کے علم کو انہوں نے بگاڑ ڈالا۔ اب ایسا ہو گیا کہ جو اہل حدیث ہیں وہ لوگ علی رضی اللہ عنہ کی حدیثوں اور ان کے فتاوی پر بڑے احتیاط کے ساتھ، خاص طور پر اہل بیت کی سند سے کوئی چیز آئی ہے تو مانتے ہیں، یا ابن مسعود کے شاگردوں سے کے ذریعے سے کوئی بات آئی ہے تب اسے تسلیم کرتے ہیں۔ جی اب انشاءاللہ یہ تو شیعوں کا کارنامہ ہوا، کالا کارنامہ۔ اب ان کے مقابلے میں، شیعوں کے مقابلے میں بھی کچھ لوگوں نے جو کمزور ایمان کے لوگ تھے، انہوں نے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے حدیثیں بنائی ہیں، لیکن سب کا پردہ اٹھ گیا، کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں رہ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی حدیث کی حفاظت فرمائی قرآن کی طرح، اور یہ سارا جھوٹ اور تمام طرح کا کذب پکڑا گیا۔ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے الاثر العکسی، یعنی اس کا جو الٹا اثر ہے رد عمل میں۔ شیعوں کے رد عمل میں بھی کچھ حدیثیں گڑھی گئیں، تو اس کو ہم انشاءاللہ اگلی گھنٹی میں پڑھیں گے۔